longer it's needed. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للمشركين والكافرين والمتقين. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المرحومين المنتجبين المنتخبين واللعنة الدائمة على أعدائهم. من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام جعفر بن صالح عليه السلام: اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد. صلوات الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إمام صادق زیارت عاشورا میں ارشاد فرماتے ہیں کہ پروردگار میری زندگی کو محمد و آل محمد کی زندگی اور مجھے موت اس راستے پر جس راستے پر انہوں نے قربانی پیش کی ہے دینا. یہ زیارت عاشورا کا تقریباً آخری مرحلے کا جملہ ہے. یہ کہنا صحیح ہوگا کہ جتنا بھی تبسل، جتنی بھی باتیں، جتنی بھی امام کی صفتیں، جتنا بھی تبلا اور جتنا بھی تبرع، جتنا بھی موالات اور ولایت کا تذکرہ ہوا ہے، اس کے ذریعے سے امام اس مقام کو خدا سے مانگ رہے ہیں. یعنی یہ مقام کہ میری زندگی محمد و آل محمد کی زندگی کی طرح اور مجھے موت اس راستے پر آئے، یہ تمام چیزوں کی ضرورت ہے. سبحان اس کے بغیر میری زندگی بدل نہیں سکتی ہے. اور اس جملے سے پہلے کچھ اور دعائیں بھی ہیں جس میں مقام محمود کو مانگا گیا ہے، یعنی ان کی شفاعت، خدا کی بارگاہ میں درجے کو بلند ہونے کو مانگا گیا ہے. لیکن تمام چیزوں کا جو مقدمہ جب ان دعاؤں کو مانگا گیا ہے تو اس کے شروع میں جو چیزیں بیان ہوئی ہیں اس کی طرف توجہ دلانے کی کوشش کروں گا. میرا موضوع اصل میں یہ ہے کہ کس طرح سے ہم خدا سے نزدیک ہو سکتے ہیں، کیونکہ ہماری زندگی کا مقصد خدا سے نزدیک ہونا ہے. نزدیک ہونے کے لیے جو طریقے، ارادہ، توبہ، اپنے آپ کو پہچاننا، دنیا کو پہچاننا، خدا کو پہچاننا، پھر محاسبہ کرنا یا مراقبہ کرنا، یہ سب جو میں نے بیان کیا، اگر اس کو ہم یوں سمجھتے ہیں کہ ایک آرڈینری، ایک معمولی اور عام طریقہ ہے خدا تک کے پہنچنے کا، تو یہ ہم کو یقین سے کہنا پڑے گا کہ معصومین کا تبسل، خاص طور پہ امام حسین کا تبسل، اس طریقے کے مقابلے میں بہت فاسٹ اور بہت اثر گزار ہے. اگر اس عبادت کو عام عبادت سمجھا جائے تو زیارت عاشورا کے ذریعے سے اور امام حسین کے ذریعے سے خدا کے نزدیک ہونے کو عبادتوں میں شب قدر کی عبادت کا درجہ رکھتا ہے. یعنی امام حسین کے ذریعے سے خدا سے قریب ہونا، یہ ہم لوگوں کی سرعت کو، ہم لوگوں کی تیزی کو اور اسپیڈ کو کئی گنا زیادہ کر سکتی ہے. میں نے آپ کی خدمت میں حدیث پیش کیا تھا کہ امام صادق علیہ السلام و السلام ارشاد فرماتے ہیں: اللہم صل علی محمد و آل محمد، کہ ہم سب نجات کی کشتی ہیں. تمام معصومین نجات کی کشتی ہیں.
लेकिन हम सब में सबसे तेज जो कश्ती है वो हुसैन की कश्ती है। किस डायरेक्शन में तेज है वो? खुदा तक के पहुंचाने में, हम लोगों को बुराई से निकालने में। और जो इमाम हसन अस्करी इरशाद फरमाते हैं कि मोमिनीन की निशानियों में से एक निशानी ये है कि वो अरबईन की ज़ियारत पढ़ें, अरबईन की ज़ियारत करें, तो उलमा ये बयान करते हैं कि अरबईन की ज़ियारत में दूसरी तमाम ज़ियारतों के मुकाबले में ऐसा क्या फर्क है जिसकी वजह से इसको कहा जाता है कि ये मोमिनीन की निशानियों में से एक निशानी है। उसके अंदर शुरू में ज़ियारत के दो जुमले हैं कि आपने अपनी जान को कुर्बान किया ताकि हम लोगों को ज़लालत के रास्ते से निकालें। एक कुर्बानी का तज़किरा है और दूसरा उस कुर्बानी के मकसद का तज़किरा है। क्यों कुर्बान किया? ताकि हमें गुमराही से निकालें, हमें जहालत से निकालिए। जहालत और ज़लालत, लाइल्मी जाहिल होना या गुमराह होना, ये दोनों चीजें इमाम अपने चाहने वालों के लिए बर्दाश्त नहीं कर सकते। उन्होंने उसके लिए कुर्बानी पेश किया। और ये जो इमाम का तज़किरा चल रहा है, कल जहां तक गुफ्तगू खत्म हुई थी, खुदा बंदे आलम इंसानों को अपने से नजदीक करने के लिए दो रास्ते अपनाता है। कभी उनको नेमतें देता है और कभी उनसे जाहिरी तौर पे नेमतों को ले लेता है। जब नेमतें देता है तो भी उसका देने का मकसद यह है कि नेमतों के इस्तेमाल से वो मुझसे नजदीक हो, और जब नेमत ले भी लिया तो भी वो ये देखना चाहता है कि अब नेमतों के लेने के बाद भी ये नजदीक होते हैं या मुझसे दूर हो जाते हैं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन का जुमला, मैं पहले तेरा किस बात पर शुक्र अदा करूं, नेमतों के देने पर शुक्र अदा करूं या नेमतों के लेने पर शुक्र अदा करूं? क्योंकि दोनों हालत शुक्र करने के पास है, दोनों जरिए से तू मुझे अपने से नजदीक कर रहा है। और इस बात को भी मैंने जिक्र किया कि अगर खुदा नेमत लेता है तो जो नजदीक होने का रास्ता है वो इंसानों के लिए कम खतरे वाला हो जाता है। नेमतों के देने की सूरत में अगर खुदा से कोई नजदीक होता भी है तो उसके लिए खतरा भी ज्यादा है। गुरूर, घमंड, तकब्बुर, अपने आप को कुछ समझने लगना, दूसरे को छोटा समझना कि मैं नेमत, मेरे पास नेमतें हैं, मेरे पास पैसा है, मेरे कॉन्टेक्ट ज्यादा है। लेकिन जब नेमतों को लेता है और कोई खुदा के रास्ते पर चलता है तो वहां गुरूर किस चीज का? क्योंकि कमजोर है, जाहिरी तौर पे बीमार है, जाहिरी तौर पे इसको दूसरों के सहारे की जरूरत है। ये कैसा गुरूर करेगा, ये कैसा तकब्बुर करेगा? ये दूसरों से जाहिरी तौर पर भी झुककर मिलेगा क्योंकि दूसरे इसकी मदद कर रहे हैं। लेकिन इस आलम में ये अगर खुदा से नजदीक होता है तो ये आलम वो आलम है जहां पर खतरात कम है। खुदा बंदे आलम मोमिनों को मुश्किलात में मुबतला करता है। एक वजह ये बयान किया कि अगर उनसे कोई गलती हो गई है तो उसकी तरफ मुतवज्जो हो जाए। इमाम अली के उस सहाबी का वाकया कि जिसका पैर दरवाजे में टकराता है और वो गिरता है, अपनी गलती की तरफ मुतवज्जे करने के लिए खुदा हमको मुसीबत में मुबतला करता है। एक वजह यह बयान की जाती है कि दर्जे को बढ़ाने के लिए खुदा बंदे आलम इंसान को मुसीबत में मुबतला करता है, जिसके लिए मशहूर वाकया जनाब अय्यूब का वाकया है। पहली वजह यह थी कि गलती की तरफ मुतवज्जे करना है, दूसरी वजह यह कि दर्जे को बढ़ाना है। यह देखना है कि जब मैंने इसको नेमत दिया था यह शुक्र कर रहा था, अब दूसरे एस्पेक्ट से, दूसरे एंगल से भी इसको देखा जाए नेमतों को लेकर, और नेमतों को लेने के बाद भी अगर ये मेरा बंदा है तो न सिर्फ ये अब शाकिर है बल्कि ये साबिर भी हो चुका है, एक दर्जा उसका बढ़ा। और एक वजह जो मैंने कल बयान किया था
کہ خدا رب العالم کسی کو مشکلات میں مبتلا کرتا ہے اس لیے تاکہ وہ مشکلات میں مبتلا ہو اور اس کے ذریعے سے خدا رب العالم دوسرے لوگوں کو نابود ہونے سے بچائے. جناب یوسف کا واقعہ ہے. جناب یوسف اپنے باپ سے جدائی کی مصیبت کو برداشت کرتے ہیں. جناب یوسف بھائیوں کے دھکے کھاتے ہیں. بھائیوں کی طرف سے بہت برا بیہیویئر ان کے ساتھ ہوتا ہے, اسے برداشت کرتے ہیں. کنویں میں پھینکے جاتے ہیں, بعد میں غلام بنائے جاتے ہیں. یہ تمام مصیبتیں اور مشکلات جناب یوسف نے برداشت کیا. اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ جناب یوسف کو عزت ملی اس دنیا میں, جناب یوسف کا درجہ بڑھا. لیکن سات سال میں جس جگہ پر خدا نے ان مصیبتوں کے بعد جناب یوسف کو پہنچایا تھا, ان لوگوں کو جناب یوسف نے ہر طرح کے شرک اور کفر سے آزاد کرا دیا. اس جگہ پر آنے والی مشکل جو قحطی کے عنوان سے تھی, حضرت یوسف کی برکت سے وہ دور ہوئی ہے. یعنی اگر ایک بندے خدا, ایک خدا کا ولی مشکلات کو برداشت کرتا ہے تو اس کے نتیجے میں خدا بندے عالم تمام لوگوں کی اس جگہ کے دنیاوی مشکلات کو بھی دور کرتا ہے اور آخرت کے لیے بھی ان کا بہترین سامان فراہم کرتا ہے. دنیا میں بھی ان کی مشکلات کو دور کیا جاتا ہے. آپ نے اس سرے کو دیکھا اور اس واقعے کو بہتر جانتے ہیں کہ اگر حضرت یوسف نہ ہوتے, خواب کی وہ تعبیر نہ ہوتی اور خدا بند عالم کی مدد حضرت یوسف کے ذریعے نہ ہوتی تو مصر کی کیا حالت ہوتی؟ مصر کا اطراف جو لوگ یہاں پر مدد مانگنے آ رہے تھے وہ اس بات کی بہت بڑی گواہ ہے. یعنی دنیاوی مشکلات کو بھی دور کرنے میں حضرت یوسف کا کردار اور آخرت کی مشکل یعنی شرک سے دور کر دینا, کفر سے دور کر دینا. شرک ایسا گناہ جو خدا کبھی معاف نہیں کر سکتا ہے, اس گناہ سے لوگوں کو دور کیا ہے. نتیجے میں یہ لوگ سعادت مند ہو گئے. سعادت جو ہم لوگ اپنے زبان میں بہت زیادہ اس کو استعمال کرتے ہیں کہ خدا آپ کو سعادت نصیب کرے, مجھے فلاں چیز کی سعادت نصیب ہوئی. سعادت کا مطلب بھی یہاں سمجھنا بہت ضروری ہے. سعادت یعنی ایک چیز جس کو انسان حاصل کرنا چاہتا ہے اس کو حاصل کرے. لیکن ہر جگہ اس کامیابی کو ہم لوگ سعادت نہیں کہتے ہیں. اسلامک اصطلاحات میں سعادت کا ورڈ استعمال ہوتا ہے ایک ایسی لذت کو حاصل کرنے میں جو ہمیشہ باقی رہنے والی ہے, جو لذت کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے. ایک انسان اس کی خواہش ہے کہ اس کو کار ملے, اس کو کار مل جاتی ہے, ہم اسے کہتے ہیں کہ اس کی خواہش پوری ہو گئی اور اس کی تمنا اسے حاصل ہو گئی, کامیاب ہو گیا, اس کو مل گیا جو وہ چاہتا تھا, اس نے اچیو کر لیا. لیکن یہاں پر سعادت کا کلمہ استعمال نہیں ہوتا. ایک بچہ چاہتا ہے اسے بائک, سائیکل, موبائل, پتہ نہیں اس طرح کی دوسری چیزیں, لیکن یہاں پر سعادت کا کلمہ استعمال نہیں ہوتا. سعادت کا کلمہ اس جگہ استعمال ہوتا ہے کہ ایک ایسی چیز مجھے حاصل ہو جائے جو ہمیشہ باقی رہنے والی ہے. آج جو مجھے موبائل حاصل ہوا ہے, کل مارکیٹ میں نیا ماڈل آئے گا, یہ موبائل مجھے برا لگنے لگے گا, دوسرے کی طرف جاؤں گا. بائک کچھ وقت استعمال ہوگی, استعمال ہونے کے بعد ایسی حالت میں ہوگی کہ ہم استعمال کے قابل نہیں ہیں, دوسری بائک یا اس سے بڑی کوئی کار یا گاڑی. جو چیز ہمیشہ باقی نہیں رہے گی وہاں پر سعادت کا کلمہ استعمال نہیں ہوتا. سعادت کا کلمہ استعمال ہوتا ہے اس جگہ پر جو ہمیشہ باقی رہنے والی ہے, اور ہمیشہ باقی رہنے والی ذات کا نام ہے خدا کی ذات. ہم جب ایک دوسرے کو دعا دیتے ہیں اور اس دعا کا سب سے زیادہ محتاج بھی, اور ہم یہ کہتے ہیں کہ خدا سعادت نصیب کرے, یعنی خدا آپ کو خود اپنے آپ کو دے دے, آپ کو اپنے آپ سے مرتبط کر دے, یعنی آپ جو ایک قطرہ ہیں, ہم جو ایک قطرہ ہیں اس سمندر میں جا کر مل جائیں, ہمیشہ باقی رہنے والے بن جائیں. اور یہ جو بعد میں مطلب
ये अपनी तरफ से नहीं है, मशहूर हदीस है कुदसी से, तुम मेरी बात को सुनो मैं तुमको अपनी तरह बना दूंगा, यानी तुम्हें सईद बना दूंगा, तुम्हें सहादत के दर्जे से नवाजूंगा, तुम हमेशा बाकी रहने वाले हो जाओगे। तुम मेरी बात सुनो, मेरी इताअत करो, नतीजे में तुमको अपनी तरह बना दूंगा। तीन चीजों को जिक्र किया, मैं हमेशा बाकी रहने वाला हूं, तुमको हमेशा बाकी रहने वाला बनाऊंगा, मैं रिस्क बांटता हूं, बहुत अजीब मसला है, मैं रिस्क बांटता हूं, तुम रिस्क बांटने वाले बन जाओगे, और मैं किसी का मोहताज नहीं, तुमको भी हर चीज से बेनियाज कर दूंगा। तुम मुझसे मुत्तसिल होकर देखो, फिर तुम्हें किसी की जरूरत इस दुनिया में नहीं। तो वो तीसरा नुक्ता कि खुदा बंदे आलम कुछ लोगों को मुसीबत में मुब्तला करता है, उनके साथ ऐसे वाकयात जो खुशगवार नहीं होते हैं गुजरते हैं, लेकिन नतीजा ये होता है कि बाद वाले लोगों के लिए और दूसरे लोगों के लिए उनकी मुसीबत उनको, यानी ऐसे लोगों को जो उनके बाद में आ रहे हैं, दुनिया और आखिरत में कामयाब करती है, जैसे हजरत यूसुफ की मिसाल, और इसी तरह की मिसाल और इस तरह का वाकया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को। इमाम हुसैन के साथ जो वाकया पेश आया, एक तरफ तो ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए खुदा की कुर्बत और खुदा के जलवे और तजल्ली देखने के लिए बहुत बड़ा वाकया था, जिसके बारे में रावी नकल करता है, सुबह में हुसैन के चेहरे पर खुशी के आसार नमूदार थे, चमकता हुआ चांद दिख रहा था, लेकिन असर आशूर हुसैन खुदा की मारिफत के उस दर्जे पर पहुंच गए थे और इतना कुर्बत हासिल हो गई थी कि उसको एक रावी भी महसूस कर रहा है कि अब चमकता हुआ सूरज दिख रहा है। खुदा नामहदूद है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने उस बड़े दर्जे के बावजूद भी, कि जो बहुत बड़ा दर्जा है, हम लोग उसको तसव्वुर भी नहीं कर सकते, लेकिन हर रोज उनके लिए भी खुदा का एक नया जलवा आश्कार हो रहा है, जो कुरान में खुदा बंदे आलम इरशाद फरमाता है रसूल खुदा से मुखातब होकर, कुल लयौमिन शान हुवा फी शान, हर रोज जब तुम खुदा की तरफ देखोगे, हर बार जब खुदा की तरफ रसूल खुदा देखते हैं, तो उनके लिए एक नई चीज खुदा की खुलकर आती है, आश्कार होती है, चूंकि वो लामहदूद है, उसकी कोई हद नहीं है, हर रोज एक नया दर्जा, हर रोज एक नया लेवल, और ये जो खुदा ने हुक्म दिया है रसूल खुदा को, वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा, ऐ खुदा मेरे इल्म में इजाफा कर। रसूल खुदा बहुत सारी चीजों को जानते हैं, उनका वसी उनका खलीफा ये दावा करता है, सलूनी सलूनी कबला अन तफ़क़िदूनी, मैं जमीन के रास्तों से बेहतर आसमानों के रास्तों को जानता हूं, जो ये कहता है कि रसूल खुदा ने मुझे इल्म सिखाया ऐसे जैसे चिड़िया अपने बच्चे को दाना चुगाती है, तो रसूल भी बहुत बड़े आलिम हैं, लेकिन खुदा फिर उनको हुक्म देता है रब्बे ज़िदनी इल्मा, दो हाल से खारिज नहीं है, या ये कि ये वाला हुक्म सिर्फ रसूल खुदा को दोहराने के लिए कहा है और इसका असर नहीं होने वाला है, लेकिन ये बात उन लोगों के अकीदे के मुताबिक नहीं है। रसूल की हर दुआ को खुदा कबूल करता है, और जब रसूल की हर दुआ को खुदा कबूल करेगा तो नतीजा ये होगा कि अभी जब रसूल ने इस दुआ को मांगा है, इससे पहले जिस दर्जे पर थे अब उससे नए दर्जे पर ये पहुंचे हैं, एक नई चीज उनको हासिल हुई है। तो बिल्कुल उसी तरीके से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी करबला के मैदान के सुबह आशूर में जिस दर्जे पर थे और जो चीजें उन्हें खुदा की मारिफत की पता थी असर आशूर, उससे कई ज्यादा चीजें उन्हें पता चली है, खुदा की और मारिफत में इजाफा हुआ है, और इस मारिफत में जो इजाफा हुआ है इसका नतीजा क्या हुआ कि आपने कुर्बानी को पेश किया,
آپ نے مصیبتوں کو برداشت کیا تاکہ امت کو جہالت اور ضلالت سے نکالا جا سکے. ایک سلوات پڑھیں محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. تاکہ امت کو جہالت سے نکالا جا سکے، تاکہ امت کو گمراہی سے نکالا جا سکے. کیسے یہ امت امام حسین کی مصیبت کو برداشت کرنے کے ذریعے سے اپنے آپ کو جہالت اور ضلالت سے نکال سکتی ہے؟ کس طرح سے؟ اس کا جو طریقہ زیارت عاشورا میں بیان کیا گیا ہے، جو مصیبت حسین پر نازل ہوئی، جو حادثہ ان پر گزرا ہے، اس مصیبت کو درک کرنے کی کوشش کرنا ہے، اس درد کو اپنے اندر لانے کی کوشش کرنا ہے کہ جتنی بڑی مصیبت ان پر آئی ہے کہ جو واقعاً بہت عظیم رضیت تھی، بہت سخت مصیبت تھی، اور جتنا زیادہ اس مصیبت کا احساس کروں گا، یعنی اپنے آپ کو جوڑوں گا ان لوگوں کے ساتھ جن پر درد آیا ہے، جن پر غم اور مصیبتیں آئی ہیں، اتنا زیادہ میں اس درد کو احساس کرنے کے ذریعے سے خدا سے نزدیک ہو سکتا ہوں. یعنی مجھے جوڑنا ہے اپنے آپ کو. اسی لیے زیارت عاشورا میں بہت زیادہ یہ کلمہ استعمال ہوا ہے، بے موالات کو، میں آپ سے اپنے آپ کو جوڑنے کے ذریعے سے، آپ کی ولایت کے ذریعے سے، آپ کی محبت کے ذریعے سے میں خدا سے اتقرب قریب ہونا چاہتا ہوں. کیونکہ ایک انسان جب کسی سے محبت کرتا ہے اور اس کا معشوق کسی مشکل میں گرفتار ہوتا ہے تو ظاہر مصیبت معشوق پر آ رہی ہے، محبوب پر آ رہی ہے، لیکن درد کا احساس محبت کرنے والے کو بھی ہوتا ہے. تو درد کا احساس ہونا، کربلا میں جو مصیبت آئی ہے صحیح معنی میں اگر دیکھا جائے تو ہم اس کا احساس جیسا کرنا چاہیے نہیں کر سکتے. جو مصیبت جن لوگوں پر آئی ہے وہ عالم نور کے لوگ تھے، عالم نور کی ہستیاں ہیں وہ، تو ان پر جو مصیبت آئی اور انہوں نے برداشت کیا ہے، اس وجہ سے بھی ہم احساس نہیں کر سکتے ہیں کہ ہم ان کے مقام کو نہیں جانتے ہیں صحیح معنی میں. لیکن جتنا ہو سکتا ہے اس مصیبت کی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے. کل میں نے آپ کے سامنے حضرت یوسف اور حضرت یعقوب کے واقعے کو بیان کیا تھا کہ وہ مصیبت جو حضرت یوسف پر آئی تھی اپنے آپ میں وہ ایک بہت بڑی مصیبت تھی، لیکن جب اس کو کمپیئر کرتے ہیں کربلا سے تو وہ مصیبت بہت چھوٹی مصیبت تھی. لیکن صرف ایک جملہ سن کر کہ میرے بدن سے کپڑے نکال دیا اور لوگوں نے، نبی خدا بے ہوش ہو گئے. کیونکہ نبی خدا اس چیز کو سمجھ رہے تھے کہ ایک نبی کے بدن سے کپڑوں کا نکلنا کتنی بڑی توہین، کیونکہ اس درجے پر وہ تھے. یا امام زمانہ جب کربلا کی مصیبت کی طرف اشارہ کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ میں عام آنسوؤں کے بدلے خون کے آنسو روتا ہوں. اور یہ خون کے آنسو رونا یہ صرف محاورہ نہیں ہے، اس کے بارے میں کچھ علماء نے اس طرح سے کہا کہ واقعاً ایسا ہوتا ہے. کیونکہ جو مصیبت امام حسین پر آئی ہے امام زمانہ کا وجود اس کو محسوس کر سکتا ہے کہ کیا مصیبت. لیکن ہم اپنے امکان کے حساب سے، اپنی حیثیت کے مطابق اس کے اوپر زیادہ غور کرنے کی کوشش کریں کہ کس مقصد کے لیے وہ جا رہے تھے اور کن لوگوں کی قربانی کو انہوں نے پیش کیا ہے. اور جتنا اس کی طرف توجہ دیں گے اتنا زیادہ ہم اس موالات یعنی ولایت والا جو مقصد ہے، اور یہ جو ولایت کا راستہ ہے خدا سے نزدیک ہونے کا، اس کو سمجھ سکیں گے. میں اس بات کا اعتراف کرتا ہوں کہ خون کے آنسو رونے والا درجہ، ایک جملے کو سن کر بے ہوش ہونے والا مقام، یہ بہت بڑا مقام ہے. لیکن کم سے کم دل میں بے چینی، وہ بھی کیسی بے چینی جس کو رسول خدا ارشاد فرماتے ہیں، ان لقتل الحسین حرارتا فی قلوب المؤمنین لا
تبعد ابدا. بے شک حسین کے قتل ہونے سے، شہید ہونے سے مومنوں کے دلوں میں ایسی آگ پیدا ہوئی ہے جو کبھی ٹھنڈی ہونے والی نہیں ہے. ہمارا بدن جب تھوڑا گرم ہوتا ہے بخار کی وجہ سے، ہمیں بستر پر آرام نہیں ملتا ہے، آدمی کروٹیں بدل رہا ہے، ٹہلتا ہے، ایک جگہ بیٹھ نہیں سکتا ہے. اگر لیٹا ہوا بھی ہے تو کبھی پیر کو پھیلاتا ہے، پیر کو سمیٹتا ہے، بے چین ہے، تھوڑا سا بدن گرم ہوا ہے. لیکن قتل حسین کی حرارت ہمارے دلوں میں ہم کتنا محسوس کرتے ہیں؟ اس حرارت کو محسوس کرنے کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. جتنا اس حرارت کو محسوس کیا جائے گا اس زیارت عاشورہ کے ذریعے سے یا امام حسین کے اس واقعے کربلا کے ذریعے سے، ہم خدا کو اپنے خدا سے اپنے آپ کو نزدیک کر سکتے ہیں. اسی وجہ سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ زیارت عاشورہ دوسری تمام زیارتوں کے مقابلے میں، یا یوں کہوں کہ امام حسین کی زیارت خاص طور پر دوسرے تمام اماموں کی زیارت کے مقابلے میں ایک عجیب جملے سے شروع ہوتی ہے. سب سے پہلا جملہ زیارت عاشورہ کا، السلام علیکم یا ابا عبداللہ. کبھی اس معنی کے اوپر توجہ کیا ہے؟ ابا عبداللہ یعنی کیا؟ ایک روایت کے مطابق جناب امام حسین کے ایک فرزند تھے جن کا نام عبداللہ تھا، لہذا ان کو کہا گیا ابا عبداللہ. لیکن یہ لقب وہ لقب ہے جو رسول خدا نے امام حسین کو گود میں لینے کے وقت امام حسین کو خطاب کیا تھا. یعنی ابھی ان کے یہاں عبداللہ نام کا کوئی فرزند نہیں تھا. سلام ہو آپ پر اے عبداللہ کے والد. کب کہہ رہے ہیں؟ جب امام حسین رسول اللہ کی گود میں، اس وقت کہا جا رہا ہے کہ ابا عبداللہ آپ پر سلام. بھائی جو عبداللہ فرزند کا تذکرہ ہے، روایت یہ کہتی ہے کہ علی اصغر علیہ السلام کا نام عبداللہ تھا، کیونکہ امام زمانہ کے جو مرثیہ ہے اور جس مرثیے میں امام زمانہ نے عبداللہ رضی کا کلمہ استعمال کیا ہے اور سلام بھیجا ہے عبداللہ رضی کے اوپر، یعنی ایک ایسے عبداللہ پر جو دودھ پیتا بچہ تھا، جو شیر خوار تھا، تو اس میں ذکر کرتے ہیں کہ اسے تیر سے شعبہ سے شہید کیا گیا تھا. تو وہ مصیبت مشہور جس نام سے ہے وہ علی اصغر علیہ السلام کے لیے ہے. تو روایت کہتے ہیں کہ علی اصغر اور عبداللہ رضی، یعنی وہ عبداللہ جو شیر خوار تھے، وہ ایک ہی شخص ہے، ایک ہی ذات. تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ سلام ہو ابا عبداللہ پر، تو اس سلام کے مطلب کو پہلے سمجھانا چاہوں گا اور اس کے بعد ابا عبداللہ کے اوپر ہم گفتگو کریں. سلام کے دو ایسپیکٹ ہیں. ایک طرف یہ کہ ہم خدا سے کہتے ہیں کہ خدایا تو اپنا درود نازل کر امام حسین پر، تو درود بھیج، تو سلامتی کو بھیج امام حسین علیہ السلام پر. لیکن سلام کے روٹ ورڈ سے اور ایک ورڈ ہے جس ورڈ کو ہم کہتے ہیں انا سلمن لمن سالم. آپ پر خدا کا درود ہو، یہ ایک طرف ہے. لیکن جب میں کہتا ہوں انا سلم لمن سالمکم، سلم کا ورڈ، تو اے ابا عبداللہ السلام علیکم، یعنی میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جس چیز کو آپ چاہتے ہیں، جو آپ کی خواہش ہے، جو آپ کی امید ہے مجھ سے، انا سلم، میں اس کے آگے سرینڈر ہوں، میں اپنی من کی بات کو نہیں چلاؤں گا. آپ اس بات کے لیے مطمئن رہیں کہ جب میں آپ پر سلام بھیج رہا ہوں تو میں آپ کو اذیت نہیں کروں گا. رسول خدا ارشاد فرماتے ہیں کسی نبی کو اتنی اذیت نہیں کی گئی ہے جتنی اذیت مجھ کو ہوئی اور مجھ کو کی جاتی ہے. اس کی شرح میں علماء یہ جملہ نقل کرتے ہیں کہ بہت سارے لوگ رسول کے نزدیک تھے جن کو منافق کا کلمہ ملا ہے. ظاہری طور پر اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کی اطاعت کرتے ہیں، ہم آپ کی بات کو سنتے ہیں،
سنتے ہیں لیکن حقیقت میں رسول کی بات کو سنتے نہیں تھے. دوسرے نبیوں کے زمانے میں اس طرح کے واقعات افراد یا تو نہیں تھے یا بہت کم ان کا تذکرہ ہے. لیکن رسول کے زمانے میں منافق کا تذکرہ بہت زیادہ ہے. تو یہ جو رسول کہتے ہیں کہ مجھ کو جیسی اذیت ہوئی ہے کسی نبی کو مجھ سے پہلے ویسی اذیت نہیں ہوئی ہے, تو اس کے بیان میں یہ ذکر کیا جاتا ہے کہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ کچھ لوگ ان کے نزدیک میں تھے جو ظاہری طور پر یہ کہتے تھے کہ ہم آپ کے چاہنے والے ہیں, آپ کی بات سننے والے ہیں, لیکن حقیقت میں بات سننے والے نہیں تھے. تو یہ ایک اذیت کا وشے ہے, یہ ایک ایسی چیز ہے جو اذیت کا سبب ہو سکتا ہے اور ہوتا ہے کہ ایک انسان کے اطراف میں کچھ لوگ ہوں اور کہیں کہ تم آگے بڑھو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. جب رسول ان سے مدد کی بات کرے اور جب رسول ان کو حکم دیتے ہیں کہ یہ کام کرو اور اس جگہ کھڑے رہو, وہ رسول کی بات نہ سنیں, تو جتنا اس وقت کفار سے اذیت نہیں ہوتی ہے اس سے زیادہ دل دکھتا ہے ان لوگوں سے کہ جنہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ وہ ہمارے ساتھ ہیں. تو اب ہم لوگ جو بار بار کہتے ہیں السلام علیک یا ابا عبداللہ, اس سلم کے معنی کو دیکھتے ہوئے کہ ابا عبداللہ سلام ہو آپ پر, خدا کی طرف سے ایک اور ہماری طرف سے, یعنی آپ اس بات کے لیے مطمئن رہیں کہ ہماری طرف سے کوئی اذیت آپ کو ہونے والی نہیں ہے. ہم کسی بھی عالم میں آپ کا دل نہیں دکھائیں گے, ہم کسی بھی حالت میں آپ کے راستے کے علاوہ دوسرے راستے کو اختیار نہیں کریں گے. جس راستے پر آپ نے قربانی دیا ہے ہم اس پر رہیں گے. لیکن یہ صرف زبانی طور پر نہیں ہے, عمل کے میدان میں نہ ہو تو رسول کا وہ جملہ یقیناً امام حسین علیہ السلام کے لیے ہوئی ہے کہ مجھ کو اذیت ہوگی. جب ہم کہتے ہیں السلام علیک یا ابا عبداللہ, تو یہ سلام امام حسین کی طرف جو ہم پیش کر رہے ہیں یہ صرف زبانی نہیں ہے بلکہ اس کو ہم کو اپنے عمل میں بھی دکھانا ہوگا. ایک صلوات پڑھیں محمد, اللہم صل علی محمد وآل محمد. اب ابا عبداللہ, ابا عبداللہ ایک ایسی کنیت ہے جو امام حسین سے پہلے کسی کی نہیں. عبداللہ ان کے ایک بیٹے, ایک روایت نہیں ہوا, لیکن عبداللہ کا ایک معنی ہوتا ہے اللہ کا بندہ. ابا عبداللہ یعنی اللہ کے بندوں کا والد. ہر وہ آدمی جو عبداللہ ہے, جو اللہ کی عبادت کرتا ہے, وہ عبادت کو حاصل کرتا ہے عبداللہ کے مرحلے تک کے پہنچ سکتا ہے امام حسین کے وسیلے سے. اس طرح کی کنیت کہ جس میں بیٹے کا رول نہ ہو, کیا اس سے پہلے بھی کسی کی تھی؟ آپ کے ذہن میں یہ سوال آئے گا کہ جب کنیت کہتے ہیں بیٹے کی وجہ سے تو یہاں پر یہ ایک نیا طریقہ کنیت کو بنانے کا کیا ہے, کیوں اس طرح کی کنیت کو پیش کیا جا رہا ہے؟ تو میں آپ کے سامنے اور ایک کنیت مثال کے طور پہ پیش کرنا چاہوں گا جہاں پر بیٹے کے کردار کو زیادہ توجہ میں نہیں رکھا گیا ہے. ایک شخص آتا ہے امام رضا کے پاس جس کا نام ہے علی ابن حسن ابن فضال. امام رضا سے آ کر پوچھتا ہے کہ رسول خدا کی کنیت ابو القاسم کیوں تھی؟ امام اس کے جواب میں کہتے ہیں کیونکہ ان کے بیٹے کا نام قاسم تھا, لہذا ان کی کنیت ابو القاسم تھی. تو بہت ادب سے امام سے کہتا ہے کہ اگر آپ مجھے کسی لائق سمجھتے ہیں تو مجھے اور ڈیپ میں بتائیے, میں اور سننا چاہتا ہوں. توجہ کیجیے گا, اس کا پوچھنے کا انداز بھی واقعی بہت ادب والا تھا. اگر آپ مجھے کسی لائق سمجھتے ہیں تو اور ڈیپ میں بتائیے. امام اس کی طرف مسکرا کر دیکھتے, مسکرا کر دیکھنے کے بعد کہتے ہیں کیا تم نے رسول کی یہ حدیث سنا ہے کہ میں اور علی اس امت کے باپ ہیں؟ اس نے کہا میری جان قربان ہو جائے, میں نے اس حدیث کو سنا ہے کہ میں اور علی, یعنی رسول نے کہا کہ میں اور علی
اس امت کے باپ ہیں. پھر امام پوچھتے ہیں کیا تم نے یہ سنا ہے کہ اس امت کے لیے جنت کو بانٹنے والے, جنت و جہنم کو تقسیم کرنے والے قسیم النار والجنہ علی ہیں؟ کہا میری جان قربان ہو جائے, اس بات کو بھی میں نے سنا ہے کہ قسیم النار والجنہ امام علی علیہ السلام. قسیم کے روٹ ورڈز اور قاسم یعنی بانٹنے والا, دونوں کے روٹ ورڈ ایک ہی ہیں. تو اب رسول, اب امام رضا ارشاد فرماتے ہیں کہ اس امت کے دو باپ ہیں, ایک امام علی اور ایک رسول خدا ہے, لیکن قسیم النار والجنہ کے والد ہیں ابو القاسم یعنی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صل علی محمد و آل محمد. کس طرح سے ایک طرف دونوں کو یہ ذکر کیا جا رہا ہے کہ دونوں باپ, یہ امام جواب دے رہے ہیں, کس طرح سے رسول امام علی کے بھی باپ ہو رہے ہیں, والد ہو رہے ہیں؟ شاید یہ ایک اہم سوال ہے, تو امام اس کا بھی جواب دیتے ہیں. اس وجہ سے کہ علی علیہ السلام اپنے آپ کو رسول کی امت کا ایک فرد سمجھتے ہیں. جب اس امت کے باپ رسول ہیں اور علی علیہ السلام امت کے ایک فرد ہیں, تو اس طریقے سے حضرت رسول خدا امام علی کے بھی والد ہو گئے. تو ابو القاسم, صحیح ہے کہ ایک طرف انہوں نے یہ ذکر کیا تھا کہ قاسم ان کے ایک فرزند تھے, لیکن اس کو جب دین میں سمجھنے کی ایک نے خواہش کو ظاہر کیا تو اس کو آگے بتاتے ہیں کہ ابو القاسم یعنی جنت و جہنم کے تقسیم کرنے والے کے والد, اور یہ درجہ واقعی رسول خدا کا اتنا بڑا تھا کہ نہج البلاغہ میں علی علیہ السلام جب فخر کے مقام میں اپنے فخر کو بیان کرتے ہیں تو کہتے ہیں انا عبید من عباد محمد, میں محمد کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں. رسول خدا کا درجہ اتنا بڑا کہ علی جیسی ذات اپنے آپ کو کہہ رہی ہے انا عبید, میں غلام ہوں محمد کے غلاموں میں سے ایک. اسی لیے خدا بندِ عالم قرآن میں ارشاد فرماتا ہے وَلَقَدْ مَنَّ اللَّهُ, بے شک خدا بندِ عالم نے احسان کیا ہے مومنوں کے اوپر, اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ, تو اس نے رسول جیسی ذات کو مومنوں کے درمیان بھیجا ہے. یہ خدا کے بہت بڑا احسان ہے تمام مومنوں کے اوپر. رسول کی ذات ایک بہت بڑا احسان ہے خدا کی طرف سے. تو جب ابو القاسم کنیت ہم لوگوں کے لیے کچھ حد تک واضح ہو گئی, تو اب عبداللہ کی کنیت پر ہم گفتگو کریں گے. ابا عبداللہ ایک سروات ہے بن محمد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. حضرت امام حسین کو کہا گیا ابا عبداللہ, یہ لقب کسی کا اس سے پہلے نہیں تھا. یعنی جو بھی بندہ عبادت کرتا ہے حضرت امام حسین اس کے والد, اور جب ہم کو یہ کہا جاتا ہے کہ کربلا سے سیکھو تو کربلا سے سیکھنے کا ایک راستہ جو بیان کیا گیا ہے, جس سیکھ کو حاصل کرنا ہے, جس چیز کو حاصل کرنا ہے, اس کے لیے ذکر کیا گیا ہے کہ کربلا کے اس مہلت کی طرف تصور کرو جس مہلت کو شب عاشور مانگا گیا تھا. ایک ایسے وقت میں جہاں جنگ کا ماحول ہے ظاہری طور پر, دشمن آمادہ ہے تمام لوگوں کو شہید کرنے کے لیے اور ہر طرح کا ظلم کرنے کے لیے, لیکن اس وقت عبادت کی مہلت مانگنا امام حسین کا, یعنی اپنے آپ کے ذریعے سے اور اس مہلت کے ذریعے سے آنے والی دنیا میں عبادت کو باقی رکھنے کا ایک ذریعہ ہے. اور چونکہ امام حسین عبادت کو باقی رکھنے کا ذریعہ بنے ہیں, تو صحیح معنی میں رسول خدا نے جس وقت ان کو گود میں لیا تھا تو یہ کہا تھا یہ عبادت کرنے والوں کا باپ ہے, یعنی عبادت کی بقا اس کے ذریعے سے ہے. اگر آج کہیں خدا کا نام لیا جاتا ہے کہ جو پوری دنیا میں لیا جاتا ہے, آج رسول کے ماننے والے اگر اس بات پر فخر کرتے ہیں کہ ان تک کہ یہ پیغام پہنچا ہے, تو صحیح معنی میں اس کو باقی رکھنے میں امام حسین کا ہی کردار ہے.
حقا کہ بنا الہ الا حسن حسین. اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے کہ اگر لا الہ الا اللہ بچا ہے تو اس کو بچانے والا امام حسین. اور اسی حضرت امام حسین کی اس صفت کو زیارت عاشورا میں سب سے پہلے ذکر کیا گیا ہے کہ اس زیارت جس میں اب ہم وارد ہو رہے ہیں, وارد ہونے کا دروازہ یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو اللہ کا بندہ بناؤ تاکہ امام حسین تمہارے والد ہوں, یہ تمہارے ہی باپ کہلائیں. اور جب تم یہ مان لیتے ہو اور اس راستے سے وارد ہوتے ہو تو اس کے بعد امام حسین کی اس صفت کو ذکر کیا جاتا ہے, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. یعنی ان کی خاص صفت جو یہ صفت بھی اس صفت میں وہ امام حسن علیہ السلام کے ساتھ اس کو شیئر کرتے تھے. اس کے علاوہ دنیا میں کوئی دوسری مخلوق ایسی نہیں ہے جس کو ابن رسول کا خطاب ملا ہو ماں نبی طور پر. ایک صلوات پڑھنا محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اور یہ عبادت والا جو کانسیپٹ ہے یہ کانسیپٹ اتنا بڑا کانسیپٹ ہے کہ قرآن میں بہت ساری جگہوں پر خدا بندِ عالم اپنے مومن بندوں کو بار بار یاد دلاتا ہے کہ میرے مومن بندوں کیا تم کو یاد نہیں ہے کہ تم کو اس دنیا میں آنے سے پہلے میں نے کس چیز کا تم سے وعدہ لیا تھا؟ الم آہد الیکم یا بنی آدم, کیا میں نے تم سے اس بات کا وعدہ نہیں لیا تھا کہ تم شیطان کی عبادت نہیں کرو گے, وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے؟ کیا میں نے تم سے اس بات کا وعدہ نہیں لیا تھا کہ تم صرف میری عبادت کرو گے, یہ سیدھا راستہ ہے. یعنی عبادت میں دو عبادتیں تصور کی جا سکتی ہیں, ایک شیطان کی عبادت اور ایک خدا کی عبادت. یہ دونوں عبادت تصور کی جا سکتی ہیں. ضروری نہیں ہے کہ جو خدا کی عبادت کر رہا ہے وہ شیطان کی عبادت سے پوری طرح سے دور بھی ہو, اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ جو پوری طرح سے شیطان کی عبادت کر رہا ہے کچھ ایسپیکٹ میں وہ خدا کی عبادت نہ کر رہا ہو ظاہری طور پر. یعنی ان دونوں عبادتوں کو ظاہری طور پر ایک جگہ جمع کیا جا سکتا ہے لیکن خدا مدارم اس بات کو قبول نہیں کرتا ہے. خدا یہ کہتا ہے کہ اگر تم میری عبادت کر رہے ہو تو تم کو ہر ایسپیکٹ سے میری عبادت کرنا ہے, اور کسی بھی ایسپیکٹ سے تم کو شیطان کی عبادت نہیں کرنا ہے. اگر ایسا نہیں ہوتا کہ یہ دونوں کی ظاہری طور پر عبادت ہو سکتی, ظاہری طور پر تاکید یہاں ضروری ہے, اگر ایسا نہیں ہوتا تو خدا بندِ عالم ان دو وعدوں کو ایک ساتھ نہیں لیتا کہ تم کو شیطان کی عبادت نہیں کرنا ہے اور تم کو صرف میری عبادت کرنا ہے. یہ دونوں وعدوں کو ایک ساتھ لینا یہ بتا رہا ہے کہ کچھ جگہ پر ظاہری طور پر اس کام کو کیا جا سکتا ہے, اور کچھ لوگ کرتے ہیں کہ نماز بھی پڑھتے ہیں اور دوسرا کوئی ایسا کام بھی کرتے ہیں جس سے شیطان خوش ہوتا ہے, برائی بھی کرتے ہیں, ممکن ہے کہ کسی ایک غریب کی مدد بھی کرتے ہیں, اور اس کے بعد اپنے آپ کو یہ اطمینان دلائے کہ میں نیکی بھی تو کرتا ہوں, میں اچھائیاں بھی تو کرتا ہوں, لیکن خدا بندِ عالم کو اس طرح کی نیکی کہ جس میں شیطان کی بھی عبادت شامل ہے یہ قبول نہیں ہے. اور اس کے لیے امام حسین کو ابا عبداللہ کہا گیا ہے کیونکہ انہوں نے جس عبادت کو انجام دیا ہے اس عبادت میں کسی بھی طرح کے شیطان کے شامل ہونے کا شک اور گنجائش انہوں نے باقی نہیں رکھی ہے, کسی بھی طرح کی شیطان کی خوشنودی, کسی بھی طرح کے ان لوگوں کی خوشنودی جو تاغوت تھے, تاغوت یعنی جو بھی خدا کے مقابلے میں, اس کی خوشنودی کا انہوں نے خیال نہیں رکھا. صرف انہوں نے اس بات کو نظر میں رکھا ہے کہ کس بات سے خدا خوش ہوتا ہے, خدا کی خوشنودی ان کی مد نظر ہے. یہاں تک کہ ان کے رشتہ دار, ان کے چاہنے والے بھی جب مشورہ دے رہے تھے کہ آپ ایسے نہیں ویسے کیجئے تو انہوں نے ان لوگوں کی بات کی بھی پرواہ نہیں کی, ان کو جو بہتر لگتا تھا جس راستے پر وہ جا رہے تھے, ہاذا صراط مستقیم, وہی سیدھا راستہ, اس سیدھے راستے کے علاوہ کسی دوسری طرف انہوں نے پلٹ کر بھی نہیں دیکھا. اور حقیقت میں
امام حسین سیدھے راستے پر نہیں، روایت کے مطابق حسین سیدھا راستہ ہے، حسین سیدھا راستہ ہے، معصومین سیدھا راستہ ہے، ہمیں ان سے نزدیک ہونا ہے، جتنا ہم ان سے نزدیک ہوں گے اتنا ہم سیدھے راستے کے قریب ہیں۔ سیدھا راستہ ایک چیز کا نام، اور امام حسین اس پر ہو اس کو منع کیا گیا ہے کہ ایسا نہیں ہے، بلکہ حسین سیدھا راستہ ہے۔ اور ہم اگر سیدھے راستے پر آ گئے تو حسین اور ہمارا رشتہ ابوت اور بنوت کا، یعنی باپ بیٹے کا رشتہ ہوگا۔ اور زیارت عاشورہ کے شروع میں ہم لوگوں کو کتنے بڑے درجے پر لے جانے کی کوشش ہے کہ جب تم زیارت پڑھ رہے ہو تو وہ چونکہ عبادت گزاروں کے باپ ہیں تو تم اپنے آپ کو عبادت گزار بنا لو تاکہ وہ تمہارے باپ قرار پائیں۔ ایک صلوات پڑھیں محمد، اللهم صل علی محمد وآل محمد۔ اور اسی وجہ سے اس رشتے کو محسوس کیجئے کربلا کے میدان میں، اس رشتے کو دیکھیے کربلا کے میدان میں کہ امام حسین علیہ السلام کا رشتہ ان کے اصحاب کے ساتھ، امام حسین کا رابطہ ان کے ان لوگوں کے ساتھ جو شب عاشور یا روز عاشور جن سے گفتگو ہو رہی ہے۔ عجیب رشتہ ہے، یہ رشتہ عام طور پر ذہنوں میں آنے والا نہیں ہے، وہ گفتگو جو آپس میں ہو رہی ہے اس گفتگو کی طرف توجہ دیجیے کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ اٹھ کر چلے بھی جاؤ تو ان لوگوں کا جواب بہت جذبات بھرا جواب ہے، بہت معرفت کے ساتھ ہے یہ جواب۔ اور جب اسی طرح کا سوال اور اس طرح کی بات ظہر عاشور وہ اپنے آل و اولاد کے ساتھ کرتے ہیں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کرتے ہیں، تو ان بچوں کا یہ جواب معرفت بھرا ہے، ان جواب کے اندر یہ بو آتی ہے کہ مانوی طور پر، روحانی طور پر جو باپ بیٹے ہیں یہ ایک دوسرے سے بات کر رہے ہیں۔ ایک بڑا انسان جس کے لوگ صرف مرید ہیں، اس طرح کا رشتہ نہیں تھا، بلکہ اس طرح کا رشتہ تھا کہ ایک طرف سے بہت زیادہ شفقت ہے اور دوسری طرف سے اس کے اوپر جان قربان کرنے کے لیے بہت زیادہ جذبہ ہے، دونوں طرف سے یہ رشتہ تھا۔ رسول خدا کی ایک حدیث ہے جو یہاں پر ذکر کرنے کے قابل ہے کہ اگر تم میں سے کوئی مرتا ہے تو اس کے یتیم بچوں کی ذمہ داری میری ہے، اگر تم میں سے کوئی جاتا ہے تو اس کی بیواؤں کو سنبھالنے کی ذمہ داری میری ہے، لیکن جو کچھ وہ چھوڑ کر جاتا ہے وہ تم لوگ آپس میں بانٹ لینا، جن کا میراث کا حق ہے وہ بانٹ لینا۔ رشتہ عجیب ہے، یعنی اگر تم پر کوئی مصیبت آتی ہے تو اس میں میں تمہارے ساتھ ہوں، لیکن اگر دنیا کا کچھ بٹوارا کرنا ہے تو اس کی مجھے ضرورت نہیں ہے۔ دنیا کا ایک عام باپ جو ہوتا ہے اگر اس کی زندگی میں کوئی اس کا رشتہ دار جاتا ہے تو اس کا اگر میراث کا، یا عام آدمی جو ہوتا ہے وہ میراث کا حق اپنا نکالنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن رسول اپنا رشتہ امت کے ساتھ جو بنا رہے ہیں وہ کچھ لینے والا رشتہ نہیں ہے بلکہ اپنی طرف سے شفقت میں دینے والا رشتہ ہے۔ اور کربلا کے میدان میں امام حسین نے اس کو اسٹیبلش کیا، اس کو سمجھانے کی کوشش کیا ہے۔ حسر عاشور جب اگر ان پر بیان کرتے ہیں کہ اب بھی میرے قدم سے رک جاؤ، جبکہ ان لوگوں نے بہت کچھ حسین کا لے لیا ہے، اس کے بعد بھی کہہ رہے ہیں کہ اب بھی میں تم کو کچھ دینے کے لیے تیار ہوں، تم لینے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ پرابلم لینے والوں میں تھا، دینے والے میں نہیں، لینے والے نہیں لینا چاہ رہے تھے۔ دینے والا بہت شفیق تھا، جو اتنا شفیق ہو ان لوگوں کے لیے کہ جنہوں نے اس کے جگر گوشوں کو شہید کیا ہے، ذرا تصور کیجئے کہ وہ کتنا شفیق ہوگا ان بچوں کے لیے جو اس کے ساتھ کاروان میں موجود ہیں، اور ان بچوں میں اس بچے کے لیے جو بچہ اس کے بھائی کی نشانی جناب پاس ہے۔ اسلامی روایات کے مطابق یقین سے اس بات کو کہا جا سکتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام جتنی شفقت سے علی اکبر سے پیش نہیں آتے تھے، ایسے وہ بھی بہت کمال کی شفقت تھی،
لیکن مقابلے میں قاسم کے لیے جو شفقت تھی کیونکہ یتیم ہے حسن تاکید کی گئی ہے کہ بچوں سے زیادہ پیار یتیموں سے کرنا اپنے بچوں سے زیادہ شفقت یتیموں کے ساتھ ہو اور اس بات کے اوپر حسین سے بہتر کون عمل کرے گا یقیناً جناب قاسم امام حسین کے لیے بہت زیادہ عزیز بہت زیادہ پیارے جناب قاسم کے بارے میں ملتا ہے کہ جب سے ان کے والد کا انتقال ہوا شہید ہوئے تھے تب سے امام حسین علیہ السلام جس بچے کو سب سے زیادہ گود میں لے کر گھومتے تھے اس بیٹے کا نام تھا قاسم سب سے زیادہ جس کو اپنے سے نزدیک رکھتے تھے اس کا نام تھا قاسم اور یہی قاسم جناب عمر فاروق سے گفتگو کے بعد میں امام حسین کی خدمت میں آتے ہیں کہتے ہیں چچا جان اب مجھے بھی مقتل میں جانے کی اجازت دیجیے چچا پلٹ کر ایک عجیب جملہ کہتے ہیں بیٹا قاسم تم تو میرے بھائی حسن کی نشانی ہو تمہیں کیسے اجازت دے سکتا ہوں تم میرے بھائی حسن کی نشانی ہو طرح طرح سے کوشش کر رہے ہیں کہ اپنی بات کو منوا لیں کسی طرح سے اجازت لے لیں لیکن امام حسین جو ہر بار یہ کہہ رہے ہیں کہ اے میرے بیٹے قاسم تم میرے بھائی کی نشانی ہو میں تمہیں اجازت کیسے دے سکتا ہوں مایوسی کے عالم میں جب یہ محسوس کرتے ہیں کہ اب میرے کہنے کا کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے خیمے کے کونے میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں جب بیٹھے ہیں اپنے دونوں زانوں میں اپنے سر کو رکھے ہوئے ہیں اچانک انہیں ایک بات یاد آتی ہے کہ جب بابا کا وقت آخر تھا انہوں نے مجھے نزدیک بلایا تھا اور کہا تھا قاسم جب زندگی میں بہت بری بڑی مصیبت کو تصور کرنا اور اس میں گرفتار ہونا تو اس وقت کے لیے تعویذ باندھا تھا اس تعویذ کو کھول کر دیکھ لینا ہاں سردار جناب قاسم سب سے بڑی مصیبت اپنی زندگی میں ایک ایسے وقت کو تصور کر رہے ہیں جب جناب قاسم کا امام تنہا اسے جناب قاسم کی ضرورت ہے تنہا کے امام کو بے کسی امام کو اپنی زندگی میں سب سے بڑی مصیبت محسوس کر رہے ہیں اس تعویذ کو کھولا تعویذ میں سلام کے بعد یہ لکھا ہوا تھا کہ بھیا حسین کربلا کے میدان میں جب میرا بیٹا تم سے اجازت مانگے گا اس کو اجازت دے دینا اور اس قربانی کو میری طرف سے قبول کرنا آزاداروں بس اس کو پڑھنا تھا آپ تصور کر سکتے ہیں ایک بچہ جس کی ایک چیز کی خواہش ہو اس کے لیے کوئی بہت مضبوط سورس مل گیا تو کتنی تیزی سے اور کتنی خوشحالی سے امام کی طرف بھاگ کر آئے آنے کے بعد کہتے ہیں چچا جان یہ لیجیے اس کو پڑھیے یہ میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں تو امام حسین نے بھی اس خط کو لیا اور اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے بعد اس بات کو سمجھ گئے کہ یہ میرے بھائی کی لکھی ہوئی علامت ہے اور اس کو اپنی آنکھوں سے لگایا چوما چومنے کے بعد جب پڑھتے ہیں تو اس کو پڑھنے کے بعد جناب قاسم کی طرف دیکھ کر کہتے ہیں کہ بیٹا قاسم تم نے یہ میرے بھائی کا خط نہیں بلکہ اپنی شہادت جانے کے لیے کہہ دیا ہے اب وہ بیویاں جناب قاسم کے گرد ایک حلقہ بناتی ہیں جناب قاسم ان کے درمیان سے نکلتے ہیں روایت ملتی ہے
کہ جس پر جناب قاسم خیمے سے باہر نکلے ہیں ہمیں جتنے مسلم کے جملے ہیں کہ میں خیمے کی طرف دیکھ رہا تھا, کبھی پردہ اٹھتا تھا کبھی پردہ گرتا تھا, اور تھوڑی دیر کے بعد ایک ایسا بچہ خیمے کے دروازے سے نکلا ہے جو چمکتا ہوا چاند دکھ رہا تھا. جو دشمن کی نظر میں چمکتا ہوا چاند ہو اپنی ماں کی نظر میں کتنا خوبصورت ہوگا, اس کی ماں اس سے کتنا پیار کرتی ہوگی. جب وہ بچہ آگے بڑھتا ہے امام حسین علیہ السلام اس کو گلے سے لگاتے ہیں, گلے سے لگانے کے بعد چچا بھتیجے زار و قطار ہوتے ہیں. روایت میں ملتا ہے کہ تین مرتبہ ایسا موقع آیا اس وقت کہ امام حسین بے ہوش ہو کر زمین پر گرے تھے. یعنی امام حسین کے لیے جناب قاسم کو ودا کرنا دوسرے کسی کو بھی ودا کرنے کے مقابلے میں بہت سخت وقت تھا. علی اکبر کے لیے بھی ودائی کی روایت ملتی ہے, اور وہ محمد کے لیے بھی ملتی ہے, تمام شہداء کربلا کے لیے ملتی ہے, لیکن یہ بے ہوشی کا تذکرہ جناب قاسم کی ودائی کے وقت ملتا ہے. یعنی بہت زیادہ چاہتے تھے جناب قاسم کو, اور جس پر جناب قاسم کو گھوڑے پر سوار کیا تھا تو ایک روایت کا جملہ ملتا ہے کہ جناب قاسم کے پیر رکاب تک نہیں پہنچ رہے تھے. بس اس جملے کو یاد رکھیے گا, اپنے مسائل کے آخر میں اس جملے کو یاد دلانا چاہوں گا. جناب قاسم کربلا کے میدان میں جاتے ہیں, مقابلہ کرتے ہیں. ایک وقت آتا ہے کہ تمام اشقیاء مل کر جناب قاسم پر حملہ کرتے ہیں, اور حملہ کرنے کے بعد جناب قاسم گھوڑے پر سنبھل نہ سکے, گھوڑے سے زمین کی طرف آتے ہیں, آواز دیتے ہیں چچا جان میری مدد کے لیے پہنچئے. یہاں پر بھی روایت کا عجیب جملہ ملتا ہے کہ امام حسین جس تیزی سے جناب قاسم کی آواز کی طرف دوڑے ہیں, راوی یہ کہتا ہے کہ بھوکا شیر جس طرح سے بھاگتا ہے اپنے شکار امام حسین اس طرح سے دوڑ رہے تھے. امام حسین کے اس عالم کو دیکھ کر لشکر میں ایک بھگدڑ مچ جاتی ہے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ادھر کے گھوڑے ادھر, ادھر کے گھوڑے ادھر ہوتے ہیں. جناب قاسم کی آواز نکل رہی ہے, آئے چچا ان مسلیاں چور چور ہو چکی ہیں. جناب قاسم کا وہ جملہ آپ کو یاد ہے جو ان کے بارے میں میں نے کہا تھا, وصلى الله على